رچی ملتقا سب نے تطہیر کی دی. آجنا بیان سنی نے واضح تھے کہ رسول اللہ نے شریعت سو شان نی شریعت چھے. اپنے زکات میں سخاوت کرتا سکھاوے چھے, ویپار میں احسان کرتا سکھاوے چھے, انے ہر جگہ اپنے خیر خیر نا اخلاق سکھاوے چھے. مفضل مولا جے مثال کے رسول اللہ نی شریعت دا اندر چھے کہ ایک ایک عمل اپنے فرشتہ پرانی سیرت عطا کری رہی چھے. آج مفضل مولا یہ چاند سی اسلام نی شریعت پر چلاوی نے اپنے سگلا نے فرشتہ بناوی رہا چھے. آج مفضل مولا کیوا شان نا اپنا اخلاق چھے, رسول اللہ نا داعی چھے, رسول اللہ نا اخلاق پر خدا مہور کرے چھے کہ آپ نا اخلاق عظیم چھے. آج مفضل مولا ہر نماز ماں اپنے توازو سکھاوی رہا چھے, ہر روزہ ماں صبر سکھاوے چھے, زکات ماں سخاوت سکھاوے چھے, انے ویپار ماں احسان سکھاوے چھے. شریعت سے اخلاق بہتر کریکٹر سیکھے چھے. کوئی شخص شریعت نے برابر فالو کرے تو اما اخلاق حسنہ خود بخود آویج جائے. برہان دی مولا embodiment and epitome of good character. نماز نہ کیونکہ نہ سے توازو نے انہیں جو ہے تو سکھانے ملے جائے کہ ترتیب سے برابر سے نماز پڑھیے, اپنے ادب سے نماز پڑھیے. برہان دی مولا سلام پڑھتا سگلا پر تبسم کرتا کیوا اخلاق دل باغ باغ تھے جائے. عجب مولا نتھو تبیان, عجب یہ ملتقانی شان.